मसीह यस्सु के अज़ीम और बाबरकत नाम में आप सबको तकबील रज़ून का सलाम। मेरे अज़ीज़ों, जैसे हमने बाकी पिछली वीडियोस में हमने जाना कि लफ्ज़ बाइबल जो है वो हम तक किस तरह पहुंचा, इसी तरह हमने जाना कि जब कि खुदा का कलाम यानी बाइबल मुक़द्दस हमारे पास एक किताब की सूरत में मौजूद है, तो हमने ये भी देखा कि उस किताब का हकीकी मुसन्निफ़ जो है वो खुदा खुद है। तो इसी तरह आज जो हम जिस बारे में सीखने जा रहे हैं या आज जिस बारे में हम सीखेंगे वो बाइबल मुक़द्दस की जो डिवीज़न है हम देखते हैं। और डिवीज़न में हमें पहले दो ऐसे अहदनामे हमें अपनी जो इंग्लिश तर्जमा है, जो उर्दू तर्जमा में है, उनमें हमें दो बड़ी डिवीज़न्स मिलती हैं जिसको हम अहद अतीक यानी पुराना अहदनामा ओल्ड टेस्टामेंट कहते हैं, और इसी तरह जो अहद जदीद यानी जिसको हम नया अहदनामा और जो न्यू टेस्टामेंट कहते हैं। जब यहूदी तनख़ के बारे में जब हम स्टडी करते हैं या जब हम सीखते हैं, तो जो हमारा पुराना अहदनामा है, हमारे करीब जो हमारी उर्दू बाइबल में जो पुराना अहदनामा है वो यहूदियों के करीब वो उनकी कंप्लीट बाइबल है। तो हम देखेंगे कि यहूदी लोग जो हैं इस अपनी तनख़ को बाइबल जो पुराना अहदनामा है उसको तनख़ कहते हैं, और तनख़ जैसे TN और K से इसको जो है वो रिप्रेजेंट किया जाता है। और T जिसका मतलब है तौरा यानी तौरात या शरीयत की किताबें जिसमें है, और इसी तरह N यानी नवीन जिसमें नबियों के सहाइफ हैं, नबियों की लिखी हुई किताबें हैं। और इसी तरह से जो तीसरी कैटेगरी है वो है कुतवीन यानी कुतुब जो है, राइटिंग्स जो है, जो तहरीरें जो हैं। तो इसी तरह से हम देखेंगे जो पहली कैटेगरी है यानी तौरात या शरीयत जो है, उसमें हम जानते हैं कि पहली 5 किताबें जो हैं वो उसमें डिवाइड की गई तौरा में। और वो पहली 5 किताबें जैसा कि पैदाइश की किताब है, जैसा खरूज है, अहबार है, गिनती और इस्तिस्ना है। और इसी तरह से हम देखते हैं कि ये पहली 5 किताबें जो है वो तौरा यानी जो फर्स्ट कैटेगरी T जो है उसमें तकसीम की गई। तो इसी तरह से तनख़ में दूसरा जो हिस्सा है वो नून का आता है यानी N जिसको नबीन यानी प्रॉफिट्स या नबियों के सहाइफ जो है वो कहा जाता है। और नबियों के सहाइफ में हम देखते हैं यशवा की किताब, कज़ात की किताब, सैमुएल की किताब और सलातीन की किताब। और यहाँ पर मेरे अज़ीज़ों में आपको बताता चलूँ कि हमारी जो उर्दू तर्जमा है, उर्दू बाइबल है, या जो इंग्लिश ट्रांसलेशन में जो होली बाइबल है, उसके अंदर सैमुएल की किताब या सलातीन की किताब और इसी तरह से तवारीख की किताब को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। जबकि यहूदियों के करीब ज्यूइश जब हम तनख़ की बात करते हैं तो उसमें ये एक ही किताब मौजूद है, जैसे सैमुएल की किताब, जैसे तवारीख की किताब और जैसे सलातीन की किताब। और चूँकि हम जिक्र कर रहे हैं नवीन यानी सहीफ़ों की जो नबियों के सहाइफ हैं, इनमें मैंने आपको बताया कि यशवा की किताब, कज़ात की किताब, सैमुएल की किताब, सलातीन, यसाया, यर्मिया, हिजकियेल और इसी तरह से जो नबियों के सहाइफ जैसे कि होसिया नबी की किताब है, योएल की किताब है, आमूस नबी की किताब है, अबदिया नबी की किताब, यूना नबी की किताब और मीका, नहूम, हबक्कूक, सफनिया, हिज्जी और ज़करिया और मलाकी की किताबें शामिल हैं। और जो तीसरी कैटेगरी है यानी काफ या के जिसको कहा जाता है, या खे से तनख या तनख उसको प्रोनाउंस किया जाता है। तो जो के है या काफ जो है वो रिप्रेजेंट करता है कुतवीन को यानी कुतुब को, राइटिंग्स को, तहरीर को। और वो तहरीरें जो है जैसे ज़बूर की किताब है, मिसाल की किताब है, गज़लो गज़लात है, अयूब की किताब है, रूथ की किताब, नोहा, वाइज, अस्तर, दानियल की किताब, एज़रा, नहमिया। और यहूदी बाइबल में मेरे अजीज़ों जो यहूदी तनख़ है उसमें एज़रा और नहमिया ये एक ही किताब है, और इसी तरह तवारीख की किताब। तो इस तरह से जो ओल्ड टेस्टामेंट है यानी जो पुराना अहदनामा हमारे करीब है वो यहूदियों के करीब उनकी कंप्लीट बाइबल है, जिसको 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है, जैसे तौरा, नवीन यानी नबियों के सहाइफ, और तीसरी कुतवीन यानी जिसमें कुतब या राइटिंग्स या सहाइफ जो तहरीरें। तो इस तरह से मेरे अज़ीज़ों हमने जाना कि यहूदियों के करीब ये डिवीज़न जो है वो किताबों की मुख्तलिफ ज़रूर है,
لیکن اس کے اندر جو کانٹینٹ لکھا ہوا ہے وہ ہرگز مختلف نہیں ہے، وہ ایز اٹ از ویسا ہی ہے جو ہماری اردو یا انگلش بائبل میں ہے۔ اور اسی طرح سے جب ہم اپنی بائبل کے بارے میں بات کرتے ہیں، یعنی جب ہم انگلش ٹرانسلیشن اور اردو ترجمے کی بات کرتے ہیں، تو اس میں جو کتابوں کی ترتیب ہے وہ ہمیں تھوڑی سی مختلف نظر آتی ہے۔ اب اس ترتیب پہ جب ہم اپنی بائبل میں دیکھتے ہیں تو جو پرانا عہد نامہ ہے اس کو 4 حصوں میں جو ہے وہ تقسیم کیا گیا ہے، اور وہ 4 حصوں میں کیسے تقسیم کیا گیا ہے؟ پہلا حصہ جو ہے وہ تورا یعنی توریت یعنی شریعت کی کتابیں ہیں یا لا ہیں، ان میں 5 کتابیں جو ہیں جو موسیٰ کی تحریریں ہیں، 5 کتابیں آتی ہیں، جس میں پیدائش کی کتاب ہے، خروج کی کتاب ہے، احبار کی کتاب ہے، گنتی کی کتاب ہے اور استثناء کی کتاب ہے۔ اسی طرح جب ہم اس کے دوسرا حصہ جو ہے وہ تاریخ کی کتابیں ہیں، ہسٹری کی کتابیں ہیں، ہسٹوریکل بکس ہیں، اور ان میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس جو ہے یشوع کی کتاب، قضات کی کتاب، روت کی کتاب، اور اسی طرح پہلا سیموئیل، دوسرا سیموئیل، پہلے سلاطین، دوسرا سلاطین، اسی طرح پہلا تواریخ، دوسرا تواریخ، عزرا کی کتاب، نہمیہ کی کتاب اور آستر کی کتاب۔ یہ میرے عزیزو جو دوسری کیٹیگری ہے ہماری اردو بائبل میں، جس کو ہم ہسٹوریکل بکس یا تاریخ کی کتابیں کہتے ہیں، ہمارے پاس موجود ہے۔ اسی طرح جو تیسرا حصہ ہے وہ پوئٹری بکس ہے، اور پوئٹری میں ہمارے پاس جو ہے وہ شاعری کی کتابیں آتی ہیں، جیسے زبور کی کتاب ہے، ایوب کی کتاب ہے، امثال کی کتاب ہے، اور وائز اور غزل و غزلات کی کتابیں ہیں۔ اور اسی طرح جو چوتھی جو ڈویژن ہے وہ ہمارے پاس وہ بکس ہیں جو پروفیٹک بکس ہیں، جو نبوت کی کتابیں ہیں، جو نبیوں کی لکھی ہوئی کتابیں ہیں، جیسا کہ ہمارے پاس انبیاء اکبر اور انبیاء اصغر یعنی جو بڑے نبی ہیں، یعنی ان کی کتابیں بڑی ہیں، وہ کوئی رتبے کے لحاظ سے بڑے نہیں بلکہ ان کی کتابوں کی مٹیریل کے لحاظ سے وہ بڑی کتابیں ہیں، اس لیے اس کو انبیاء اکبر اور انبیاء اصغر میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے۔ اور انبیاء اکبر میں ہم دیکھتے ہیں یسایہ کی کتاب، یرمیہ کی کتاب، حزقیل کی کتاب، دانیل کی کتاب آتی ہے، اور انبیاء اصغر کا جب ہم ذکر کرتے ہیں ہوسیہ کی کتاب، یوئیل کی کتاب، آموس نبی کی کتاب، عبدیہ کی کتاب اور یونا کی کتاب، میکا کی کتاب، نحوم، حبقوق، صفنیہ، حجی، زکریہ اور ملاکی کی کتاب۔ اس طرح سے میرے عزیزو ہمارا جو پورا عہد نامہ ہے، جو پرانا عہد نامہ ہے، وہ 4 بڑے حصوں میں جو ہے وہ اس کو تقسیم کیا جاتا ہے، جس میں ہم نے دیکھا پہلے تورا یعنی توریت یا شریعت کی کتابیں آتی ہیں، پھر اسی طرح ہمارے پاس ہسٹوریکل بکس یعنی تاریخ کی کتابیں آتی ہیں، اور پھر جو ہے پوئٹری بکس آتی ہیں، اور پھر چوتھے نمبر پہ جو ہے وہ پروفیٹک بکس جس کو نبوت کی کتابیں یا نبیوں کے صحائف کہا جاتا ہے، ہمارے پاس اردو بائبل یا انگلش ترجمے میں موجود ہے۔ اور جب ہم ذکر کرتے ہیں نئے عہد نامے کا، تو نئے عہد نامے میں ہم نے دیکھا ٹوٹل 27 کتابیں موجود ہیں، اور اس 27 کتابوں کو بھی 4 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، جیسے کہ پہلا حصہ جو ہے وہ ہے ہمارے پاس گاسپلز یعنی انجیل، اور انجیل میں ہم دیکھتے ہیں جو 4 اناجیل ہیں ہمارے پاس، متی کی انجیل ہے، مرکز کی انجیل، لوکا کی انجیل اور یوحنا کی انجیل ہے۔ اور اسی طرح جو دوسرا حصہ ہے وہ تاریخ کی کتاب کا آتا ہے، جیسے کہ جس میں بک آف ایکٹس ہے یعنی رسولوں کے اعمال ہے۔ اور اسی طرح سے ہم جو تیسرا حصہ ہے وہ دیکھتے ہیں جس میں لیٹرز یعنی خطوط لکھے گئے ہیں، اور خطوط ہم جانتے ہیں کہ پولس رسول کے وہ خطوط جو اس نے مختلف کلیسیاؤں کو لکھے، جو اس نے کسی شخص کے نام پر لکھے، جس میں خطوط میں جیسے رومیوں کے نام پولس رسول کا خط ہے، اسی طرح کرنتھس کی کلیسیا کے نام پولس رسول کا خط ہے، گلتیوں کی کلیسیا کے نام، اور اسی طرح افسیوں اور فلپیوں، کلسیوں کی کلیسیوں کے نام پولس رسول کا خط، اور اسی طرح پہلا تسلنیکیوں، دوسرا تسلنیکیوں، تموتیس کے نام پولس رسول کا خط، اور اسی طرح تیتس کے نام پولس رسول کا خط ہے، فلمون کے نام پولس رسول کا خط ہے، اور اسی طرح سے میرے عزیزو کچھ لوگ جو ہیں عبرانیوں کا جو خط ہے اس کو بھی جو ہے وہ پولس رسول کا خط مانتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ اس کو پولس رسول کا خط نہیں بھی مانتے۔ تو اسی طرح سے جو چوتھا حصہ ہے وہ میرے عزیزو وہ نبوت کی کتاب یعنی مکاشفہ یا بک آف ریولیشن کا آتا ہے۔
تو اس طرح سے ہمارے قریب جو ہے وہ پرانا عہد نامہ اور نئے عہد نامہ کو جو کتابوں کی ڈویژنز جو ہے وہ اس طور سے کی جاتی ہے، جس میں ہم نے پہلے جانا کہ جو پرانا عہد نامہ ہے یہودیوں کی جو تنخ ہے یا جو ان کی کمپلیٹ بائبل ہے اس میں کتابوں کی جو ڈویژن ہے بے شک مختلف ہے، لیکن اس میں جو کانٹینٹ ہے جو لکھا گیا ہے وہ بالکل سیم ایز اٹ از ہماری بائبل میں ہے۔ تو اسی طرح سے میرے عزیزو اس چینل کے ساتھ جڑیے رہیے، اور ضرور ہم نیکسٹ ویڈیو میں پھر ہم دیکھیں گے کہ جو پرانا عہد نامہ ہے اس میں جو کتابوں کی ڈویژن جو کی گئی ہے اس میں ان کن کن لوگوں نے یا کن کن انبیاء نے جو ہے ان کتابوں کو تحریر کیا، ہم اس کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ گاڈ بلیس یو، خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔